لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرم شریف میں داخل ہوئے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طواف شروع کیا. پہلے آپ نے حجر اسود کو بوسا دیا. طواف کے وقت کعبہ شریفہ حضور کی پائیں جانب تھا. جب طواف سے فراغت ہوئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام ابراہیم پر تشریف لائے، طواف کی دو رکعت نفل ادا کیں اور یہ آیت کریمہ تلاوت کی، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى. یہ سورہ بقرہ کی آیہ نمبر 125 ہے کہ مقام ابراہیم کو اپنا مصلی بناؤ. یعنی اب آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو قرآن نے پاک آپ پر اترا ہے، آپ اس کو لیو کر رہے ہیں، اس کو جی رہے ہیں اور امت محمدی کو سبق دے رہے ہیں کہ وہ جو آیتیں تم پڑھتے تھے، جو آیتیں میں تمہیں پڑھاتا تھا، تمہیں سناتا تھا، تمہیں سکھاتا تھا، آج دیکھو اسی مقام پر کھڑا ہوں اور اللہ عز و جل کے پیارے حبیب، اللہ عز و جل کے پیارے خلیل کے مقام پر کھڑے ہیں. اور یہ وہ مقام ہے، یہ وہ پتھر ہے جس پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر کعبے کی تعمیر بھی کی تھی اور کھڑے ہو کر تمام جہان کو ندا بھی لگائی تھی. آج میرا پیارا نبی اسی پتھر کے پاس کھڑے ہیں. اور واتخذوا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، اور پھر وہاں پر دو رکعت نماز بھی ادا کر رہے ہیں طواف کے بعد کی. اچھا، ہمارے پاس ایک بڑا مسئلہ ہے. ہمارا جو حاجی یا عمرے کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ بچارے یہی سمجھتے ہیں کہ بس مقام ابراہیم پر ہی نماز پڑھنی ہے ورنہ ہوگی نہیں. اور اس وجہ سے وہ کیا کرتے ہیں کہ طواف کے درمیان کھڑے رہ کر مقام ابراہیم پر نماز شروع کر دیتے ہیں. اچھا، ہوتا یہ ہے کہ اب لوگ بہت بڑھ گئے ہیں تو طواف کا دائرہ بہت بڑا ہوتا ہے. اس واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کو اپنا مصلی بناؤ سے مراد ہرگز یہ نہیں ہے کہ بس وہیں نماز پڑھنی ہے. اس کے پیچھے ہٹ کے آپ کہیں بھی حدود حرم میں نماز پڑھ سکتے ہیں. اچھا، تو اور باضابطہ مقام ابراہیم کے اس پیچھے اگر آپ ذرا سے آئے نا، جہاں پر مطاف ختم ہوتا ہے، طواف کا حصہ ختم ہوتا ہے، تو باضابطہ انہوں نے وہ پول لگا کے اور اس کے بعد اس کے اوپر اورنج کلر کے ریبن لگا کے ایک پورا ایریا بنایا ہوا ہے. آپ چاہیں تو وہاں جا کر مقام ابراہیم کے پیچھے ہی پڑتا ہے، وہ وہاں پر بھی آپ دو رکعت نفل ادا کر سکتے ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں. اچھا، دوسرا، میرے بھائی اور میری بہنیں یہ بات کا خیال نہیں کرتی کہ بہنیں جو ہیں نا وہ مردوں کے ساتھ کھڑے رہ کے پھر نفل کی نمازیں ادا کرتی ہیں، یا ہمارے مرد حضرات جو ہے عورتوں کے برابر کھڑے رہتے ہیں یا عورتوں کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہاں، آپ کھڑے ہیں اور پھر بعد میں کوئی عورت آگے آ گئی، وہ اور بات ہے، لیکن آپ اس بات کا خیال رکھیں. اچھا، عورتوں اور مردوں الگ الگ بھی پڑھ سکتے ہیں، الگ الگ جگہ بھی بنی ہوئی ہیں، تو ضروری تو نہیں ہے نا کہ ساتھ ہی کھڑے رہ کے پڑھنا ہے. یہی حال پھر ہم دیکھتے ہیں کہ رکن یمانی کے بعد جب حجر اسود کو کراس کر کے ملتزم پر آتے ہیں، تو ملتزم پر بھی یہی حال ہے کہ وہاں پر ملتزم اور حتیم کے درمیان کی جو دیوار ہے، وہاں پر بھی عورت مرد ساتھ کھڑے رہ کے نماز پڑھ، وہاں پہ نماز پڑھنا کوئی شرط نہیں، کوئی ضروری نہیں ہے. لیکن ہوتا یہ کہ لوگ فرط محبت میں ایسا کرتے ہیں، لیکن ایک تو طواف میں خلل آتا ہے، دوسرا یہ کہ عورت مرد ساتھ خلط ملت ہوتے ہیں. اچھی بات نہیں ہے، ان چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے. دیکھیں نا میرا بھائی، ہم ان حدیثوں کو بھی پڑھیں گے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں وہ بہت قوی آدمی تھے. حضور نے کہا، عمر دیکھو تم بہت قوی آدمی ہو، حجر اسود کے قریب یوں نہ گھسنا کہ تم تو قوی آدمی ہو، تم تو گھس جاؤ گے مگر باقی لوگوں کو دھکا لگے گا، تو اگر بہتر یہ ہوگا کہ تم دور سے ہی حجر اسود کو احترام پیش کرو اور جو ہے اس کے اندر قریب نہ جا، کیونکہ تم قوی آدمی ہو، تم جوش میں آ کے تم نے ایک دھکا دیا تو یہ تو بہت سارا بندہ گر جائے گا. تو خیر، بہرحال اس حدیث کو ہم تفصیل میں پڑھیں گے، اس درس میں نہیں تو اگلے درس میں پڑھیں گے. تو اب یہ ہے کہ اب ان تمام چیزوں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج میں تمام مناسک میں نظم و ضبط اور ڈسپلن کو بڑا اہمیت دی ہے.
اچھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح کھڑے ہو کر یہ دو رکعتیں ادا فرماتے تھے مقام ابراہیم پر کہ حضور کے درمیان اور کعبہ شریف کے درمیان مقام ابراہیم ہوتا، تو اگر آپ تھوڑا سا پیچھے بھی چلے جائیں نا تو وہی سچویشن ہو جائے گی کہ اچھا مقام ابراہیم بیچ میں آ جائے گا۔ اچھا اپنی نماز سے فارغ ہونے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجر اسود کی طرف تشریف لے گئے اور اسے بوسا دیا۔ طواف سے فراغت کے بعد صفا کا رخ فرمایا، جب وہاں پہنچے تو یہ آیت مبارکہ تلاوت فرمائی۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت کریمہ اتر چکی ہے، اب حضور امت کو یہ تعلیم دے رہے ہیں، دیکھو آیتیں میں نے پڑھی تھیں، تمہیں سکھائی تھیں، آج ان کو جیو۔ اور پھر ساتھ ہی ساتھ کچھ ایسی رسمیں تھیں جن کو ختم کرنا بھی مقصود تھا، انشاءاللہ وہ بھی میں آپ سے ڈسکس کروں گا تاکہ آپ پہ یہ باتیں واضح ہو جائیں، کھل جائیں۔ دیکھیں نا، ہم ان تمام مقامات میں سے کسی چیز کی عبادت نہیں کرتے۔ ایک میرا ہندو تھا جاننے والا، دوستی سمجھ لیں، تو وہ کہتا تھا کہ یار دیکھو ہم بھی بت پوچھتے ہیں تو تم بھی تو کعبے کو پوچھتے ہو، وہ بھی تو پتھر کا بنا ہوا ہے۔ میں نے کہا اللہ کے بندے، ہم کعبے کو نہیں پوچھتے، ہم کعبے کے رب کی عبادت کرتے ہیں، اس نے ہمیں حکم دیا ہے کعبے کا طواف لگانے کا تو ہم کعبے کا طواف کرتے ہیں، اس نے ہمیں حکم دیا ہے مقام ابراہیم پہ نماز پڑھنے کا تو ہم مقام ابراہیم پہ نماز پڑھتے ہیں، یہ ہم ان چیزوں کی عبادت نہیں کرتے، اس نے ہمیں مقام تعین کر کے دے دیے ہیں کہ ان مقامات پر یہ نمازیں ادا کرو، یہ احکامات، یہ عبادات ان مقامات پر کرو، صفا مروہ کی ہم عبادت نہیں کرتے۔ اس نے کہا صفا مروہ پہ دوڑو تو ہم اس کے حکم کی تعمیل میں دوڑتے ہیں، عبادت ہم اللہ کی کرتے ہیں۔ تو اسی لیے جو ہے ان چیزوں کو سامنے رکھنا چاہیے۔ اچھا، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، صفا اور مروہ جو ہے اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، اور جو حج کرے اس گھر کا یا عمرہ کرے تو کوئی حرج نہیں کہ اس کے چکر لگائے، یعنی کہ صفا سے مروہ، مروہ سے صفا سعی کرے، فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، تو ان میں جو طواف، طواف سے مراد ان کی سعی جو ہے وہ کرے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ زمانے جاہلیت میں کفار بھی کرتے تھے، لیکن یہاں بت رکھے ہوئے تھے تو وہ بتوں کی بہت چوما چاٹی کرتے تھے، تو اللہ عز و جل نے کہا کہ صفا مروہ پہ بت تو بعد میں رکھے ہیں ان ظالموں نے، صفا مروہ پہ سعی تو سنت ابراہیمی ہے۔ تو کچھ لوگوں نے اس میں ہچکچاہٹ محسوس کی کہ ہم کریں یا نہ کریں، تو اللہ عز و جل نے قرآن میں بات واضح کر دی کہ نہیں نہیں، یہ تو تم کرو گے، یہ تو بہت پرانا سنت ہے، یہ بتوں کی جو انہوں نے بیچ کے اندر بت پرستی ڈالی ہے تو بہت بات کی بات ہے۔ وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ، تو کوئی حرج نہیں ہے کہ اس کے چکر لگائے ان دنوں کے درمیان، اور جو کوئی خوشی سے نیکی کرے تو اللہ بڑا قدردان اور خوب جاننے والا ہے۔ تو سات چکر پورے کرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احرام نہیں کھولا، کیونکہ حضور اپنے ہمراہ قربانی کے جانور لائے تھے، بڑی تفصیل سے پچھلے درس میں میں آپ کو وہ ایکسپلین کر چکا ہوں، تو پھر بار بار اس چیز کو میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا۔ تو اس لیے جب تک حج ادا کر کے قربانی کے جانوروں کو ذبح نہ کر لیا جائے اس وقت تک احرام برقرار رہتا ہے، کیونکہ یہ حج کون سا ہوتا ہے، یہ حج قران ہوتا ہے کہ عمرہ اور حج ایک احرام میں کیا جاتا ہے۔ اچھا، حج افراد، قران اور تمتع، ان کا فرق میں نے آپ کو پچھلے درس میں واضح طور پر سمجھا دیا تھا، اور اس میں جتنے علماء کے اقوال ہیں وہ بھی سارے جمع کر دیے تھے۔ اچھا، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان علماء کا یہ قول زیادہ قوی ہے کہ حضور نے قران کیا تھا، اور حضور، اچھا قران جو کرتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں قارن، تو حضور قارن تھے، لیکن جو صحابہ اپنے ہمراہ قربانی کے جانور نہیں لائے تھے، حضور نے ان کو حکم دیا کہ تم اپنا احرام کھول سکتے ہو۔ پھر آٹھویں ذوالحجہ کو ان حضرات نے عصر نو نئے سرے سے حج کا احرام باندھا، اور اس وقت تک یہ احرام برقرار رکھا جب تک یوم نحر، یعنی دس ذوالحجہ کو قربانی نہیں کر لی، تو انہوں نے قربانی کے جانور اس وقت تک جب تک ذبح نہ کر لیے تب تک احرام نہیں کھولا۔ اچھا، آٹھ ذوالحجہ کو، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کیا کہا کہ آٹھ ذوالحجہ کو تم لوگوں نے احرام دوبارہ سے باندھنا ہے، تو آٹھ ذوالحجہ کو یوم الترویہ کہتے ہیں،
اس کی تفصیل بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کو یوم الترویہ کیوں کہتے ہیں. ابھی آپ اس کو یوں رکھیں کہ 8 ذی الحجہ کو یوم الترویہ کہتے ہیں. تو 8 ذی الحجہ تک حضور مکہ مکرمہ میں سکونت پذیر رہے, 8 تاریخ کو مکہ سے چل کر مینا تشریف لے آئے. حضور کے صحابہ بھی حضور کے ہم رکاب تھے. اسی اثنا میں بعض حضرات لبیک اللہم لبیک کا ورد کرتے اور بعض تکبیر کہتے تھے. حضور نے کسی پہ اعتراض نہ فرمایا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ظہر اور عصر, مغرب اور عشاء مینا میں پڑھی. وہیں ہی آپ نے رات بسر کی اور صبح تک قیام فرمایا. اتنی دیر یہاں توقف فرمایا کہ سورج طلوع ہو گیا. وہاں سے آپ عرفات تشریف لے گئے. مسجد نمرہ کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خیمہ نصب کیا گیا. یہ جگہ میدان عرفات کے مشرقی جانب ہے. وہاں قیام فرمایا. جب سورج ڈھل گیا تو آپ اپنی ناقہ یعنی جو قصوہ تھی, آپ کی اونٹنی جو تھی, اس کو آپ نے طلب فرمایا. اس پر کجاوہ کسا گیا. اس پر سوار ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بطن وادی میں تشریف لے آئے. وہاں پہنچ کر حضور نے وہ تاریخ ساز عظیم الشان خطبہ ارشاد فرمایا جس میں اسلام کی ساری تعلیمات کو بڑے دل نشین انداز میں لوگوں کے سامنے بیان کیا گیا ہے. زمانہ جاہلیت کے تمام رسم و رواج کو نیست و نابود کر دیا اور ان عزت و حرمت والے امور کو برقرار رکھا جو تمام مذاہب میں اور تمام زمانوں میں عزت و حرمت کے حامل تھے, یعنی انسانی جان, انسانی آبرو اور اس کے اموال, اور وہ قواعد و ضوابط جو انسانی زندگی کے معاشرتی یا معاشی پہلوؤں کو بری طرح متاثر کرتے ہیں ان کو کالعدم قرار دے دیا, ان کو اثر نو سے مٹا دیا. مثال کے طور پر سود ہو گیا. تو اب اس پورے کے پورے خطبے کو, میری کوشش یہ ہے کہ اس کو ایک پورے درس جو ہے نا صرف اس خطبے پر ہو, اس لیے اس درس میں میں وہ خطبہ آپ کے سامنے نہیں رکھوں گا, اس کی چند چیزیں آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں. اچھا, زمانہ جاہلیت میں حضور کے چچا حارس کا بیٹا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چاچا تایا تھے, بلکہ حارس ان کا بیٹا تھا ربیعہ, جو قبیلہ بنی سعد بن بکر میں اپنی شیرخوارگی کے زمانہ گزار رہا تھا. تو قبیلہ حزیل کے ایک آدمی نے اس کو قتل کر دیا. حضور نے اپنے چچا کے بیٹے کے خون کو معاف کر دیا. اسی طرح جو سود کو حرام قرار دے دیا گیا تو فرمایا سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس کا سود جو لوگوں کے ذمے ہے اس کو کل عدم قرار دیتا ہوں, ختم کرتا ہوں اور اس کو اپنے پاؤں کے نیچے رونتا ہوں. اس زمانے میں ہر ملک میں طبقہ نسواں جو ہے عورتوں کی بہت بری حالت تھی. لوگ انہیں کوئی حقوق نہیں دیتے تھے, کوئی رائٹس نہیں دیتے تھے, بالکل جانور یا جانوروں سے بھی بدتر عورتوں کے ساتھ سلوک کیا جاتا تھا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس زمانے میں ان حالات میں لوگوں سے کہا کہ عورتوں کے ساتھ بہترین سلوک کیا کرو. ان کو بتایا کہ کچھ حقوق تو تم شوہروں کے اپنی بیویوں پر ہیں اور کچھ حقوق بیویوں کے اپنے شوہر پر بھی ہیں, تو دونوں پر لازم ہے کہ اپنے اپنے فرائض کو خوش دلی سے انجام دیں. اپنی امت کو وصیت فرمائی کہ وہ اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑے رکھیں. انہیں بتایا کہ اگر اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑے رکھیں گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. تو یہ تفصیلاً خطبہ جو ہے, جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا, میں اس کو ایک درس کے اندر خود بذات خود تک کرنا چاہتا ہوں, لیکن بعض جو تفصیلات ہیں خطبے سے قبل وہ میں آپ کے سامنے اس درس میں رکھنا چاہتا ہوں تاکہ بات واضح ہو جائے. تو پھر انشاءاللہ تعالی خطبے تک جب ہم پہنچیں گے تو پھر خطبے کو ڈیٹیل میں دیکھیں گے. بعض علماء کرام نے اس ضمن میں اور تفصیلات بھی جمع کی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیا کیفیت تھی جب آپ حجر اسود کے پاس تشریف فرما ہوئے. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود سے ابتدا کی, یعنی سب سے پہلے اس پر گئے اور اسے چھوا, اس وقت آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. پھر آپ نے طواف میں 3 چکر رمل کے ساتھ یعنی سینہ نکال کر کیے اور باقی 4 چکروں میں معمولی چال یعنی عام چال سے آپ نے طواف فرمایا. طواف سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے حجر اسود کو چوما اور اپنے دونوں ہاتھ اس پر رکھے اور پھر ہاتھوں کو چہرہ مبارک پر پھیرا. اس روایت کو امام بیہقی نے سنن کبریٰ میں بہت ہی عمدہ سند کے ساتھ بیان کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ میں مختلف کتابوں سے آپ کے سامنے مختلف تفصیلات جمع کر رہا ہوں, کیونکہ یہی ہوتا ہے کہ ہر کتاب لکھنے والے کا ایک اسلوب ہوتا ہے, کوئی کسی طرف زیادہ, اور پھر یہ بھی ہوتا ہے نا کہ ایک کتاب ہے اس کی ایک سرٹن لینتھ ہے اور ہر عالم کی ایک تحقیق ہے. تو اسی لیے جو ہے ان تمام کتابوں کا مطالعہ کر کے اللہ کے حکم سے ایک طالب علمانہ کوشش کر رہے ہیں تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک کے زیادہ سے زیادہ واقعات اور تفصیلات
ہم امت کے سامنے رکھ سکیں. اللہ عز و جل جو ہے ہمارے حال پر بھی رحم کرے اور سننے والوں کے حال پر بھی رحم کرے, ہمیں بھی ہدایت دے سننے والوں کو بھی ہدایت دے, ہمارے ایمان کو بھی بڑھائے اور سننے والوں کے ایمان کو بھی بڑھائے. بہرحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طواف سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے حجر اسود کو چوما اور اپنے دونوں ہاتھ اس پر رکھے اور پھر ہاتھوں کو چہرہ مبارک پر پھیرا. ایک قول یہ بھی ہے کہ آپ نے اپنی اونٹنی جو تھی آپ کی جدعا اس پر بیٹھے بیٹھے ہی طواف کیا تھا, کیونکہ جب آپ مکہ مکرمہ آئے تو آپ کی طبیعت کچھ ناساز تھی. اچھا, ان روایات کو میں آپ کے سامنے اس لیے بھی رکھ رہا ہوں کیونکہ بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ حدیث کی ایک کتاب پڑھتے ہیں, اس میں دیکھتے ہیں کہ 10 ہجری کا ذکر ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 10 ہجری میں بس ایک ہی دفعہ مکے جانا ثابت ہے, تو جب وہ یوں پڑھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب طواف فرمایا تو حضور جو ہے وہ سواری پر سوار تھے, اور کہیں ان کو ایک روایت مل جاتی ہے کہ جب حضور پیدل سوار تھے تو وہ بیچارے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ان دونوں میں سے کون سی روایت لیں, اور علماء کے پاس بھی نہیں جاتے. تو ہوتا کیا ہے کہ بعض دفعہ ایک سے زائد دفعہ ایک چیز کا ہونا ہوتا ہے, ایک دفعہ سواری پر ہوتا ہے, ایک دفعہ پیدل ہوتا ہے. وہ بیچارے جانتے نہیں, وہ ایک کتاب میں ایک روایت پڑھتے ہیں اور اسی کو پکڑ کر پھر بیٹھ جاتے ہیں اور پھر وہ کسی نہ کسی مشکل کا شکار ہو جاتے ہیں. اس لیے اب جو میں آپ کے سامنے تفصیلات پیش کر رہا ہوں اس میں کئی ایسی روایات آپ کو سامنے نظر آئیں گی کہ بظاہر ان میں اختلاف ہوگا, لیکن انشاءاللہ تعالی پھر ہم ان میں موافقت پیدا کر کے اس اختلاف کو دور فرمانے کی کوشش کریں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی اونٹنی جدا پر بیٹھے بیٹھے ہی آپ نے طواف کیا تھا, کیونکہ جب آپ مکہ مکرمہ آئے تو اس کے بعد آپ کی طبیعت کچھ ناساز تھی. چنانچہ اس بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول مکہ پہنچے تو آپ کی طبیعت ناساز تھی, اس لیے آپ نے اپنی سواری پر بیٹھے بیٹھے ہی طواف کیا. جب رکن یمانی پر پہنچے تو آپ نے اسے اپنی ڈھال سے چھوا. طواف سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے سواری کو بٹھایا اور دو رکعتیں پڑھیں. یہ روایت امام ابی داؤد کی ہے, تو سیاہ ستے کے درجے کی روایت ہے. تو اب ادھر حضرت عبداللہ ابن عباس نے حضور کے سواری پر بیٹھ کر طواف کرنے کے سلسلے میں یہ کہا ہے کہ یہ واقعہ حجت الوداع کے موقع کا ہے, اور حج کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ طواف فرمایا. تو ان میں سے کس دفعہ کے طواف کی یہ کیفیت ہے وہ اب علماء اس پہ تحقیق کریں تو ان کو پتا ہوگا کہ یہ کیفیت کب پیش آئی, یہ پہلے طواف کی ہے, بیچ والے طواف کی ہے, یا آخری طواف کی ہے. تو یا طواف قدوم کی ہے, یا طواف افادہ کی ہے, یا طواف ودا کی ہے. تو اس لیے بظاہر صورت دیکھنی ہوگی کہ یہ کون سے طواف میں ہے. اچھا, بظاہر یہ صورت پہلے طواف میں ہو نہیں سکتی, کیونکہ پہلے طواف کے متعلق کثرت سے روایات یوں ہی ملتی ہیں کہ آپ نے پیدل ہی طواف کیا. تو ممکن ہے کہ یہ یا تو طواف افادہ میں اس طرح کی کیفیت پیش آئی ہوگی, یا طواف ودا میں اس طرح کی کیفیت پیش آئی ہوگی. لہٰذا اب یہ بات نہ تو اس حدیث کے خلاف رہتی ہے جو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے بیان ہوئی, جو میں نے آپ سے پچھلے درس میں عرض کی اور اس درس کے شروع میں بھی عرض کی, اور نہ مسلم میں حضرت جابر کی اس روایت کے خلاف پڑتی ہے جس میں کہ حجت الوداع میں آپ نے اپنی سواری پر بیٹھ کر بیت اللہ کا طواف کیا تاکہ لوگ آپ کو دیکھ لیں اور آپ سے پوچھ سکیں. تو اس لیے اب موافقت پیدا ہو گئی کہ یہ ایک سے زائد دفعہ کا ہے. اچھا, پہلے ایک قول یہ بھی گزرا ہے کہ آپ نے طواف کے 3 چکروں میں رمل کیا, یعنی تیزی کے ساتھ چلے, باوجود یہ کہ آپ کے قدم قریب قریب ہی پڑ رہے تھے, اور 4 چکروں میں آپ سکون کے ساتھ چلے. ان میں سے ہر چکر میں آپ رکن یمانی اور حجر اسود کو چھوتے تھے. رمل کا مطلب جو ہے اکڑ کر اور سینہ نکال کر چلنے کو کہتے ہیں. رمل کی ابتدا ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ عمرہ قضا میں ہوئی تھی, جبکہ مشرکوں نے مسلمانوں کے متعلق یہ افواہیں پھیلانی شروع کر دی تھیں کہ یثرب کے جو لوگ ہیں نا, ان پر بخار وقار ہو گیا ہے تو بہت بیمار ہو گئے ہیں, ان میں اب دم خم نہیں ہے. اس پر حضور نے مسلمانوں کو رمل کا حکم دیا تاکہ مشرکین جو ہے ان کو پتہ چلے کہ مسلمان قوی ہیں, طاقتور ہیں اور ہمت والے ہیں. چنانچہ جب مشرکوں نے مسلمانوں کو اس طرح چلتے دیکھا تو ایک دوسرے سے کہنے لگے, انہی لوگوں کے بارے میں تم یہ کہتے تھے کہ انہیں یثرب کے بخار نے چاٹ لیا ہے, یہ لوگ تو بہت زیادہ طاقتور معلوم ہوتے ہیں. اچھا, پھر جب حجت الوداع کا یہ موقع آیا تو اس وقت بھی سب نے اسی طرح رمل کیا اور یہ عمل ایک سنت بن گیا.
یہ بھی احادیث سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول نے حجر اسود کو بوسا دیا تھا، اور یہ بھی ثابت ہے کہ آپ نے پہلے اس کو اپنے ہاتھ سے چھوا اور پھر بوسا دیا۔ اسی طرح یہ بھی ثابت ہے کہ آپ نے حجر اسود کو ہتیلی کے نچلے حصے سے چھوا اور پھر ہتیلی کو بوسا دیا، مگر یہ ثابت نہیں ہے کہ آپ نے رکن یمانی کو چوما ہو یا اسے ہاتھ سے چھو کر ہاتھ کو بوسا دیا ہو۔ تو اسی لیے جو ہے رکن یمانی کو چومنا یا ہاتھ لگا کر ہاتھ کو بوسا دینا یہ ثابت نہیں ہے۔ البتہ امام شافعی کے نزدیک اس کو ہاتھ سے چھونے کے بعد ہاتھ کو چومنا مستحب ہے۔ اچھا، امام شافعی حضرت عبداللہ ابن عمر سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے حجر اسود کی طرف رخ کیا، اسے چھوا اور پھر اس پر دیر تک اپنے ہونٹ رکھے۔ حضرت جب حجر اسود کو چھوتے تو یہ دعا کرتے تھے کہ بسم اللہ اللہ اکبر، اور رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان جو دیوار ہے جب اس پہ پہنچتے تو فرماتے ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ یہ سورہ بقرہ کی آیت کریمہ ہے، تو اس دعا کو آپ نے بہت دفعہ سنا ہوگا، پڑھا ہوگا، اور جو لوگ عمرہ اور حج پہ گئے ہیں انہوں نے ان دونوں مقامات کے درمیان اس دیوار پر پڑھا ہوگا کہ اے ہمارے رب، ہم کو دنیا میں بھی بہتری عنایت فرما اور آخرت میں بھی، اور ہم کو عذاب دوزخ سے بچائیے۔ اچھا، یہی وہ دیوار ہے جس کی طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رخ فرما کر نماز پڑھتے تھے جب قبلہ بیت المقدس تھا اور حضور مکے میں تشریف رکھتے تھے۔ تو اب چونکہ اس دیوار کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے سے فائدہ یہ ہوتا ہے رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان کہ بیچ میں کعبہ آ جاتا ہے اور رخ بیت المقدس کی طرف ہو جاتا ہے، اور کسی دیوار پہ اگر جا کر آپ پڑھیں گے تو کعبہ بیچ میں نہیں آتا۔ تو اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نمازیں اسی دیوار کے پیچھے پڑھتے تھے تاکہ بیچ میں کعبہ بھی آ جائے۔ تو اب یہاں پر یہ دعا پڑھنی ہے، مستحب ہے کہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اچھا، کعبے کے گرد طواف کے دوران اس موقع کے سوا حضور سے کوئی اور ذکر ثابت نہیں ہے۔ اسی طرح حجر اسود کے سامنے جو دو رکن ہیں آپ کا ان کو چھونا ثابت نہیں ہے، کیونکہ وہ دونوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں پر نہیں ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر سے فرمایا تم ایک طاقتور آدمی ہو، اس لیے حجر اسود کے پاس زور آزمائی نہ کیا کرو جس سے کمزور لوگوں کو تکلیف پہنچے۔ اگر تم دیکھو کہ حجر اسود کے پاس جگہ خالی ہے تو اسے چھو لیا کرو، اور اگر نہیں ہے تو اس کی طرف صرف رخ کر کے تکبیر اور تحلیل کہہ لیا کرو۔ ہمارے بعض فقہا نے اس حدیث سے مسئلہ نکالا ہے کہ اگر کسی کو حجر اسود کو چھونا مشکل ہو، اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ تکبیر و تحلیل کرے۔ اسی کی بنیاد پر انہوں نے یہ کیا ہے کہ حضور نے حضرت عمر کو یہ حکم دیا تھا کہ دیکھو، لڑنا جھگڑنا اور ڈسپلن خراب کر کے عبادت کرنا کوئی عبادت نہیں ہے۔ اگر تمہیں ایسے لگے کہ ڈسپلن مینٹین نہیں ہو پاتا تو پھر یہ طریقہ اختیار کرو۔ تو پھر طواف سے فارغ ہونے کے بعد اللہ کے رسول نے مقام ابراہیم کے پاس دو رکعت نماز پڑھی۔ اب مقام ابراہیم اور کعبے کے درمیان اس طرح کھڑے ہوئے کہ آپ نے اس دروازے کی طرف رخ کیا جہاں اب مقام ابراہیم ہے۔ اچھا، خلف مقام یعنی مقام ابراہیم کے پیچھے کھڑے ہونے سے یہی مراد ہے۔ ان دو رکعتوں میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایہا الکافرون پڑھی اور قل ہو اللہ احد پڑھی، یعنی پہلی میں قل یا ایہا الکافرون پڑھی سورہ فاتحہ کے بعد، اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل ہو اللہ احد پڑھی۔ اچھا، پھر رسول اللہ چاہے زمزم کے حصے میں داخل ہوئے، یہاں پہ زمزم کا کنواں ہے، آپ کے لیے کنویں میں سے ایک ڈول پانی کھینچا گیا، آپ نے ڈول میں سے زمزم پیا اور پھر اس میں کلی کر کے ڈول کا پانی واپس کنویں میں ڈال دیا۔ پھر آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ اگر یہ خیال نہ ہوتا کہ لوگ اس عمل کو بھی حج کا ایک رکن بنا لیں گے تو میں خود پانی کی ڈول کھینچتا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کا آپ عالم دیکھیں کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو جانتے ہیں کہ امت پھر جھگڑنا شروع کر دے گی اس کو سنت بنا کر، تو وہ کام نہیں کیا۔ فتح مکہ کے بیان میں ایک روایت یوں بھی گزر چکی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر یہ خیال نہ ہوتا کہ بنی عبد المطلب اس عمل کو صرف اپنا شرف بنا لیں گے تو وہ ایک ڈول میں اس میں سے خود کھینچتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حضرت عباس نے ڈول کھینچا، غرض اس کے بعد حضور واپس حجر اسود پر تشریف لائے اور آپ نے اس کو چھوا، پھر آپ صفا پہاڑی کی طرف چلے آئے۔ حضرت یہ آیت پڑھ رہے تھے جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، اور اس کے بعد
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غرض آپ نے صفا و مروہ کے درمیان اپنے اونٹ پر بیٹھے ہوئے 7 مرتبہ سعی کی۔ امام شافعی کا قول ہے کہ مکہ میں پہنچنے کے بعد آپ نے جو سعی فرمائی وہ پیدل تھی، سواری پر نہیں تھی، اور یہی بات ہے کہ آپ نے ایک سے زائد دفعہ سعی کی، ایک دفعہ سواری پر اور ایک دفعہ پیدل۔ اچھا، لہذا اس سعی کی روایت میں اونٹ کا ذکر کسی راوی کی غلطی سے بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس سلسلے میں کئی کتابیں اگر دیکھی جائیں تو چنانچہ ایک جگہ ہے کہ حضرت جابر وغیرہ کی بعض روایات سے ظاہر ہوتا ہے کہ صفا اور مروہ کے درمیان رسول اللہ پیدل تھے، اور شاید اتنا کلمہ صفا اور مروہ کے درمیان اس روایت میں غلطی سے شامل ہو گیا، یا یہ کہ حضور نے صفا اور مروہ کے درمیان کچھ چکر تو پیدل کیے لیکن جب لوگوں کا ہجوم بڑھ گیا تو باقی چکر آپ نے سواری پر بیٹھ کر کیے۔ اسی کی تائید اس روایت سے بھی ہوتی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابن عباس سے کہا گیا کہ آپ کی قوم کے لوگ تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ صفا اور مروہ کے درمیان سواری پر بیٹھ کر صحیح کرنا سنت ہے۔ اس پر حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ وہ لوگ ٹھیک بھی کہتے ہیں اور غلط بھی۔ تو لوگوں نے کیسے ممکن ہوگی ایک بات ٹھیک بھی اور غلط بھی؟ تو کہا کہ دیکھو، اس حد تک تو وہ بات ٹھیک ہے کہ سعی سنت ہے، لیکن اس حد تک یہ بات غلط ہے کہ سعی میں سواری پر ہونا سنت ہے، کیونکہ سنت دراصل سعی میں پیدل چلنا ہے۔ رسول اللہ سعی میں پیدل چلے تھے مگر لوگ آپ کے گرد ہجوم کرنے لگے، جو یہ کہتے تھے کہ یہ محمد ہیں، یہ محمد ہیں، یہاں تک کہ گھروں میں کی عورتیں تک نکل آئیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ نہیں کرتے تھے کہ آپ اپنے سامنے سے لوگوں کو دھکیل دیں، آخر جب بھیڑ بہت بڑھ گئی تو آپ سواری پر سوار ہو گئے۔ تو اس روایت سے، اس پچھلی روایت میں کوئی اختلاف سارا کے سارا دور ہو جاتا ہے کہ جن سے احادیث میں پیدل چلنا ثابت ہے، اور ان کے ساتھ دوسری احادیث میں ایک موافقت بھی پیدا ہو جاتی ہے جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ نے سواری پر بیٹھ کر صفا و مروہ کے درمیان سعی کی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سعی کے دوران 3 پھیروں میں تیز چلتے تھے اور 4 میں عام رفتار سے چلتے تھے، اور آپ صفا پر چڑھتے تھے اور کعبے کی طرف منہ کر لیتے تھے۔ اس کے دوران آپ اللہ کی توحید بیان کرتے تھے اور تکبیر کہہ رہے تھے، جس کے الفاظ یہ تھے کہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبده وحزم الاحزاب وحده، اور اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جو تن و تنہا ہے، جس نے اپنا وعدہ پورا کر دیا، اپنے بندے کی مدد کی، اور جس نے تن تنہا لشکر احزاب کو شکست دی، اور یعنی انہیں خونریزی اور انہیں ذلیل و خوار کیا۔ پھر آپ نے مروہ پر پہنچ کر بھی اسی طرح کیا۔ یہاں یہ قول بھی گزرا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سعی کے دوران 3 پھیروں میں تیز چلے اور باقی 4 میں عام رفتار۔ اس پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ صورت بیت اللہ کے طواف میں ہوتی ہے، صفا مروہ کی سعی میں نہیں ہوتی۔ یہاں اس تفصیل سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور نے طواف قدوم یعنی طواف قدوم کے بعد سعی بھی کی، جبکہ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور نے جب حج کیا تو مکہ پہنچ کر سب سے پہلے جس چیز سے ابتدا کی وہ یہ تھی کہ آپ نے 3 بار ہاتھ منہ دھو کر وضو کیا اور پھر بیت اللہ کا طواف کیا۔ اس روایت میں سعی کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ حق تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، تو اس ارشاد باری کے نزول کے سلسلے میں امام مسلم روایت کرتے ہیں کہ زمانہ جاہلیت میں مہاجرین ساحل سمندر پر 2 بتوں کی عبادت کے لیے چاند نکلنے کے وقت ان کا احرام باندھا کرتے تھے۔ ان بتوں کے نام اساف اور نائلہ تھے۔ پھر یہ لوگ وہاں سے واپس آ کر صفا اور مروہ کے درمیان طواف کرتے اور اس کے بعد سر منڈاتے۔ جب اسلام آ گیا تو صفا اور مروہ کے درمیان طواف یعنی کہ پھیرے کرنا لوگوں کو اچھا معلوم نہ ہوا، کیونکہ وہ تو یہی سمجھتے تھے کہ یہ شاید کوئی زمانہ جاہلیت کی حرکت ہے۔ تو اللہ عز و جل نے اس پر یہ آیت کریمہ نازل فرمائی کہ نہیں، صفا اور مروہ یادگاران خداوندی ہے، یہ تو انہوں نے بت رکھ کے اس کو برباد کیا۔ ایک قول کے مطابق اس آیت کے نازل ہونے کا سبب یہ ہے کہ انصار زمانہ جاہلیت میں مناد بت کے نام کا احرام باندھتے، اور جو شخص منات کے نام کا احرام باندھ لیتا وہ صفا مروہ کا طواف یعنی سعی نہیں کرتا تھا۔ جب یہ حضرات مسلمان ہو گئے تو انہوں نے اس بارے میں حضور سے دریافت کیا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کی کہ نہیں، صفا اور مروہ جو ہے وہ یادگاران جو ہے وہ ایسے خدا کی طرف سے یادگار ہیں اور اس کی بندی کی یادگار ہیں، تو یہ تو تم نے کرنا ہے۔ اس کے بعد رسول اللہ نے ان لوگوں کو احرام کھول دینے کا حکم دیا جن کے ساتھ ہدی یعنی قربانی کے جانور نہیں تھے، چاہے انہوں نے عمرے کا احرام باندھا بھی نہ ہو، یعنی چاہے انہوں نے حضور کا یہ حکم سنا بھی نہ ہو کہ جس کے ساتھ ہدی یعنی قربانی کا جانور نہیں وہ عمرے کا احرام باندھے۔ اور یہ حکم نہ سننے کے نتیجے میں اس نے حج کا احرام قران کے طور پر یا مفرد کے طور پر باندھا ہو۔ اللہ
علامہ سہیلی کہتے ہیں کہ آپ کے صحابہ میں سوائے حضرت طلحہ کے کوئی ایسا نہ تھا جس کے ساتھ ہودی کا جانور رہا ہو. اسی طرح حضرت علی کے ساتھ بھی ہودی کا جانور تھا, وہ یمن سے آ کر حج میں شریک ہوئے. تو اس روایت میں ایک شبہ پیدا ہوتا ہے جس کا ہم انشاءاللہ ازالہ کریں گے. رسول اللہ نے جن لوگوں کو حلال ہونے کا حکم دیا تھا وہ حکم سر منڈانے یا بال کتروا دینے کے بعد کا تھا, کیونکہ اس کے بعد ہی عمرے کے ارکان پورے ہوتے ہیں, اور اب اس کے لیے ہر وہ چیز حلال ہو گئی جو حالت احرام میں اس کے لیے حلال نہ تھی, جیسے عورتوں کی ہم بستری, خوشبو کا لگانا اور سلے ہوئے کپڑے پہننا وغیرہ. حلال ہونے کے حکم کے ساتھ آپ نے ان لوگوں کو یہ ہدایت فرمائی کہ وہ ترویہ کے دن یعنی کہ 8 ذوالحجہ کے دن تک اسی طرح بغیر احرام کے رہیں. ترویہ کا دن جو 8 ذوالحجہ کو کہتے ہیں, اور پھر وہ لوگ 8 تاریخ کو حج کا احرام باندھے. اچھا, اس دن کو یوم ترویہ کیوں کہتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ تاریخ عرب سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ اہل عرب پانی کھینچا کرتے تھے, کیونکہ عرفات میں پانی نہیں ہوتا تھا. بلکہ ابھی تھوڑے عرصے پرانی بات ہے, کوئی زیادہ پرانی بات نہیں, آپ سمجھ لیں 70s وغیرہ یا 80s میں بھی جن لوگوں نے حج کیا ہو تو وہ جانتے ہیں کہ پانی بھر کے ہم یہ مکے سے لے کے جاتے تھے, عرفات میں پانی نہیں ہوتا تھا. یہ تو اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اب عرفات میں بھی پانی مل جاتا ہے. اب تو ماشاءاللہ بہت آسانیاں, بہت سہولتیں ہو گئی ہیں, یہ اللہ کا کرم ہے. تو یہاں سے پانی کھینچ کر, پانی بھر کر عرفات لے جاتے تھے, اور جتنا دن وہاں رہتے تھے پھر وہاں پر جو ہے پانی جو ہے وہ یوں ہی وہی استعمال کیا جاتا تھا جو لوگ اپنے ساتھ جمع کر کے لے کے جاتے تھے. تو ترویہ کے معنی سفر میں پانی ساتھ لے جانے کے ہیں. اسی طرح رسول اللہ نے دوسرا حکم یہ دیا کہ جس کے ساتھ ہودی کا جانور ہے وہ اپنا احرام کو برقرار رکھے, یعنی قارن کے طور پر یا مفرد کے طور پر. یہاں تک کہ کسی نے کہا کہ جو معاملہ بعد میں پیش آیا اگر وہ مجھے پہلے سے معلوم ہوتا تو میں ہودی کا جانور نہ لے کے آتا کہ پھر میں بھی احرام سے باہر آ جاتا. بعض نے کہا کہ یہ اللہ کے رسول کا اپنا قول تھا. اچھا, حضرت جابر سے روایت ہے کہ جب حضرت نے اپنی سعی پوری کر لی تو فرمایا اگر مجھے یہ بات پہلے سے معلوم ہو جاتی, کیونکہ یہ حکم تو بعد میں آیا تھا نا کہ ہودی کے جانور والے جو ہیں وہ احرام میں رہیں گے اور بغیر ہودی والے احرام کھول دیں گے, تو حضور نے کہا اگر یہ حکم پہلے آ جاتا تو میں بھی ہودی کا جانور ساتھ نہ رکھتا اور اپنے احرام کو بھی عمرے کا احرام کر لیتا. تو یہ بات آپ نے بعض صحابہ کے جواب میں کہی تھی. بعض صحابہ کی یہ بات حضور تک پہنچی تھی کہ ہم منیٰ کو جا رہے ہیں, حالانکہ ہم ایسے لوگ بھی ہیں کہ ان کے ذکر یعنی عضو تناسل جو مردانہ عز ہیں وہاں سے منی کے قطرے ٹپک رہے, یعنی کہ انہوں نے تو احرام کھول دیا اور اپنی بیویوں سے ہم بستری بھی کی ہے, اور تو انہوں نے اس کے اندر ایک اشکال ہوا ان کو کہ یہ کیا بات ہوئی کہ حضور تو احرام میں ہوں اور یہ لوگ اپنا احرام کھول دیں. ان کو یہ بات بڑی مایوب محسوس ہوئی کہ حضور احرام میں ہوں اور یہ لوگ اپنا احرام کھول دیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات پتہ چلی تو پھر آپ نے کہا کہ اگر میں اپنے ساتھ ہودی کے جانور نہ رکھتا یا اگر مجھے یہ بات پہلے معلوم ہوتی تو میں بھی ایسی کرتا, تو تم ان پہ اعتراض نہ کرو, اور انہوں نے تو میرے حکم کی تعمیل میں ایسے کیا ہے. حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ میرے پاس تشریف لائے تو آپ غصے میں تھے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کو کس نے ناراض کیا؟ خدا اسے جہنم میں داخل فرمائے. آپ نے فرمایا تم نے دیکھا نہیں کہ نے لوگوں کو ایک بات کا حکم دیا لیکن وہ اس میں تردد اور تذبذب کر رہے ہیں. تو حضرت کا ارشاد جو گزرا ہے کہ اگر میں اس بات کو پہلے سے جانتا ہوتا, یہ دراصل دینی امور میں سے ایک امر اور شریعت کی مصلحت کے فوت ہو جانے پر افسوس کا اظہار ہے, کیونکہ دنیاوی معاملات میں ایسا کرنے سے منع فرمایا گیا ہے. مثال کے طور پہ ایک آدمی ہے, وہ رش آور میں پھنس جاتا ہے, وہ کہتے ہیں ارے یار کاش اگر میں آدھا گھنٹہ پہلے نکلا ہوتا تو یہ رش آور مجھے نہ ملتا. تو ایسا کرنے سے ممانعت کی گئی ہے. اسی طرح اگر میں ایسا کرتا تو فنا گھر مجھے مل جاتا, تو یہ کرنے سے بھی ممانعت فرمائی ہے. دنیا کے معاملات میں اب جو ہو رہا ہے وہ اللہ کی مشیت سے ہو رہا ہے, اور جو نہیں ہوا وہ بھی اللہ کی مشیت سے ہوا. اللہ اس کو یوں ہی کرنا چاہتے تھے تو اس کو یوں نہیں کہنا چاہیے. ہاں, دینی امور میں اگر ایک معاملے سے دوسرا معاملہ افضل ہو اور افضل معاملہ چھوٹ جائے تو اس پر افسوس کرنا یہ جائز ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہاں جو افسوس کرنا تھا وہ اسی وجہ سے تھا. امام احمد رحمت اللہ علیہ یہی فرماتے ہیں, کیونکہ وہ یہ رائے رکھتے ہیں کہ تمتو کا احرام افضل ہے. اس بات کی تردید میں یہ کہا جاتا ہے کہ تمتو کے فوت ہو جانے پر جو سب سے افضل ہے افسوس کا اظہار نہیں ہے, بلکہ حضور کو صحابہ کے لیے تمتو کی بنا پر افسوس ہوا, کیونکہ انہیں یہ بات شاق گزر رہی تھی کہ حضور نے اپنے احرام تو باقی رکھا لیکن عورت کی وجہ
سے حضور پابند ہیں، لیکن صحابہ کرام جو ہے ان پر یہ پابندی نہیں ہے، تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں دے پا رہے ہیں، حالانکہ وہ چاہتے تو ہیں لیکن حضور ہی کا حکم ہے کہ ایسا نہ کرو۔ تو یہاں تشریح میں علماء لکھتے ہیں کہ حضور نے لفظ اگر کے ذریعے حسرت اور افسوس کا اظہار کیا ہے، اگر یہ معاملہ مجھے پہلے معلوم ہو جاتا تو میں حدی کا جانور نہ لاتا اور میں بھی احرام کھول دیتا، جیسے باقی ان مسلمانوں کو میں نے کہا ہے کہ احرام کھول دو اور حلال ہو جاؤ۔ یہ لفظ اگر حسرت و تمنا کا اظہار کیا کرتا ہے تو یہ اسی معاملے میں ہے جیسا کہ میں نے آپ سے بیان کیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ اگر کے ذریعے ایک فوت شدہ بات پر افسوس ظاہر فرمایا، تو حضور کا جو ارشاد پاک ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ اگر مگر کے ذریعے حسرت و تمنا ظاہر کرنے کی برائی بیان فرمائی گئی ہے، تو ایک حدیث صحیح میں آتا ہے کہ یعنی کہ لفظ اگر جو ہے وہ شیطانی عمل کا دروازہ کھولتا ہے۔ لہذا یہاں یہ اشکال اگر کسی کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ حضور کی ایک روایت دوسری سے خلاف جاتی ہے معاذ اللہ، تو اس شبے کا جواب یہ ہے کہ شیطانی عمل کا دروازہ کھولنے والا وہ اگر جو دنیاوی لطف و عیش کے فوت ہو جانے پر جو بولا جاتا ہے وہ ہے جو جس پہ حسرت و افسوس کا اظہار کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ جہاں تک حضور کے اس ارشاد کا تعلق ہے کہ لفظ اگر شیطانی عمل کا دروازہ کھولتا ہے، تو اس کی وجہ سے گزشتہ روایت پر کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے مراد یہ لفظ اگر کے ذریعے دنیا کا لطف اور فوت ہونے کا افسوس نہیں ہے کوئی، لیکن بلکہ بات یہ ہے کہ ایک احسن عمل جو ہے دینی معاملے میں وہ رہ گیا اور اس سے کم احسن عمل ہوا۔ جب حضور کو اس بات کا علم ہوا تو آپ نے صحابہ کے سامنے کھڑے ہو کر خطبہ دیا اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا کہ لوگوں تم جانتے ہو کہ خدا کی قسم میں تم لوگوں میں اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والا اور اس کے لیے سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہوں، جو کچھ بعد میں پیش آیا اگر وہ مجھ پر پہلے ظاہر ہو جاتا تو میں حدی کا جانور لے کر نہ آتا اور احرام سے حلال نہ ہوتا۔ تو بہرحال ایک روایت میں کہ صحابہ نے عرض کیا ہم اس احرام کو عمرے کا کیسے کر لیں جبکہ ہم نے اسے حج کے نام سے باندھا ہے، حضور نے فرمایا جو کچھ میں نے تمہیں حکم دیا اسی کے مطابق کرو اور اپنے احراموں کو حج کے بجائے عمرے کا کر لو، اگر میں حدی کا جانور ساتھ نہ لے کر آیا ہوتا تو میں بھی ایسی کرتا جیسا تمہیں حکم دیتا ہوں۔ چنانچہ سب نے حکم کی تعمیل کی اور جو احرام باندھے تھے ان کے لیے حج کی نیت فسخ کر کے عمرے کی نیت کر لی گئی۔ اچھا، اس سفر میں جن لوگوں کے ساتھ قربانی کا جانور تھا ان میں حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، حضرت طلحہ، حضرت زبیر اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کے نام ہمیں ملتے ہیں۔ حضرت علی یمن سے سیدھے مکہ پہنچ کر حج میں شریک ہوئے تھے اور اپنے ساتھ قربانی کے جانور بھی لائے تھے، مگر حضرت جابر سے روایت ہے کہ سوائے حضور اور حضرت طلحہ کے کسی کے ساتھ حدی کے جانور نہ تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول نے حضرت علی سے فرمایا جاؤ جا کر بیت اللہ کا طواف کرو اور اسی طرح حلال ہو جاؤ جس طرح تمہارے باقی ساتھی حلال ہوئے۔ حضرت علی نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے ایسا ہی احرام باندھا ہے جیسا کہ آپ کا ہے، آپ نے فرمایا پھر جاؤ اسی طرح حلال ہو جاؤ جیسے تمہارے ساتھی حلال ہوئے۔ حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ جب میں نے احرام باندھا تو میں نے نیت کی ہے کہ میری وہی نیت احرام کی ہے، اللہ جو تیرے پاک نبی، تیرے پاک بندے محمد مصطفیٰ، تیرے پاک رسول محمد مصطفیٰ کے احرام کی نیت ہے۔ حضور نے دریافت فرمایا کہ کیا تمہارے ساتھ حدی کا جو جانور ہے؟ حضرت علی نے فرمایا نہیں، حضرت نے انہیں اپنے حدی کے جانور میں شریک کر لیا۔ تو حضرت علی نے اپنا احرام یوں ہی برقرار رکھا، تو یہ بات جو ہے بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ حضرت علی بھی اسی حال میں تھے۔ اچھا، اب یہ جو بات ہوتی ہے کہ حضرت علی حدی کا جانور لائے تھے یا نہیں لائے تھے، اب اس میں بھی علماء جو ہے موافقت پیدا کرتے ہیں۔ دیکھو نا، ساری روایتیں پڑھنی پڑتی ہیں تاکہ بات جو ہے واضح ہو جائے۔ حضرت علی یمن سے جب مکے کے لیے نکلے تو آپ کو مکہ پہنچنے کی جلدی تھی، تو آپ نے کیا کیا کہ جانور جو ساتھ لیے تھے نا ان پر ایک بندے کو امیر بنایا، کہا تم جانوروں کو لاؤ کیونکہ جانوروں کی سپیڈ سے میں چلوں گا تو میں مکہ پہنچنے میں دیر ہو جائے گی۔ تو اس لیے جب حضرت علی کرم اللہ وجہ مکے پہنچے تو آپ کے ساتھ وہ جانور نہ تھے بلکہ وہ پیچھے آ رہے تھے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو اپنے جانوروں میں اس لیے شامل کیا کہ اگر علی کے جانور وقت پر نہ پہنچ سکے تو کہیں علی جو ہے وہ محروم نہ ہو جائے، اس لیے آپ نے حضرت علی کو اپنے جانوروں میں شامل کر لیا۔ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کے ساتھ جو ہے وہ 37 جانور تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 63 جانور تھے۔ تو اب ان کا اگر عدد ملایا جائے تو کل 100 بنتا ہے، تو اس لیے جو ہے مشترکہ تعداد 100 تھی، اس میں سے 37 حضرت علی کرم اللہ وجہ کے تھے اور اس میں سے 63 جو ہے وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تھے۔
تو یہ روایت اس کے خلاف نہیں جاتی کہ حضرت نے حضرت علی کو اپنے ہودی کے جانوروں میں شریک کر لیا تھا، تو اس لیے جو ہے یہ بات میں نے آپ کے سامنے یوں واضح کر دی۔ تو اسی سلسلے میں بخاری کی جو روایت ہے وہ یہ ہے کہ جب حضرت علی یمن سے مکے پہنچے تو حضور نے ان سے فرمایا کہ علی تم نے کس چیز کا احرام باندھا ہے؟ تو انہوں نے عرض کیا جس چیز کا احرام اللہ کے رسول نے باندھا ہے۔ آپ نے فرمایا بس تو قربانی کرنے تک احرام کی حالت پہ اسی طرح رہنا جیسا کہ اب ہو۔ اچھا، رسول اللہ نے حضرت خالد ابن ولید کو یمن میں قبیلہ حمدان کی طرف بھیجا تھا، وہ انہیں تبلیغ اسلام کرتے رہے جیسا کہ میں نے آپ سے پچھلے دو چند روز پہلے عرض کیا، اور پھر حضرت علی کرم اللہ وجہ کو پھر حضور نے بعد میں بیچا اور پھر خالد کو تبدیل کیا، اور پھر وہ لوگ کچھ خالد کے ساتھ ہی حضرت علی کے ساتھ رک گئے۔ حضرت برا کہتے ہیں میں ان لوگوں میں شامل تھا جو حضرت علی کے ساتھ وہیں ٹھہر گئے تھے۔ اس کے بعد جب ہم قبیلہ حمدان کے قریب پہنچے تو ہمارے مقابلے کے لیے سامنے آ گئے۔ حضرت علی نے ہمیں نماز پڑھائی اور پھر ہم ایک قطار میں صف بندی کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت علی نے آگے بڑھ کر حمدانیوں کو رسول اللہ کا خط دیا جس میں انہیں اسلام کی دعوت دی گئی تھی۔ اس پر یہ سارا کے سارا قبیلہ مسلمان ہو گیا۔ حضرت علی نے حضرت کے خط کے نام خط روانہ کیا جس میں حمدانیوں کے اسلام کی اطلاع تھی۔ رسول اللہ نے خط پڑھ کر سجدہ شکر ادا کیا، پھر سجدے سے سر اٹھا کر آپ نے فرمایا حمدان پر سلامتی ہو، حمدان پر سلامتی ہو۔ جن صحابہ کے ساتھ ہودی کا جانور نہیں تھا ان میں حضرت ابو موسیٰ اشعری بھی تھے، جب وہ یمن سے مکے پہنچے تو حضرت نے ان سے پوچھا کہ تم نے کس چیز کا احرام باندھا ہے؟ انہوں نے عرض کیا جس چیز کا احرام نبی نے باندھا۔ آپ نے پوچھا کیا تمہارے ساتھ ہودی کا جانور ہے؟ انہوں نے عرض کیا نہیں۔ پھر ابو موسیٰ کہتے ہیں کہ حضور کے حکم پر میں نے بیت اللہ کا طواف کیا اور صفا مروہ کے درمیان سعی کی۔ شیخین کی روایت کے مطابق ابو موسیٰ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ نے مجھ سے پوچھا کہ تم نے کاہے کا احرام باندھا ہے تو میں نے عرض کیا اسی کا جس کا احرام حضور نے باندھا ہے۔ آپ نے فرمایا تب تو تم نے بہت اچھا کیا، اب تم بیت اللہ کا طواف کرو اور صفا مروہ کے درمیان سعی کر لو، پھر سر منڈانے یا بال کم کرانے کے بعد حلال ہو جاؤ۔ اس میں یہ اشکال ہوتا ہے کہ حضور کا احرام آیا صرف حج کا تھا یا حج اور عمرے کا۔ اب اس بارے میں یہی کہا جاتا ہے کہ حضور نے ابو موسیٰ کو یہ اجازت دی کہ وہ اپنے احرام کو حج سے فسخ کر کے عمرے کا کر لیں، جیسا کہ آپ اپنے دوسرے ایسے صحابہ کو حکم دیا تھا جن کے ساتھ ہودی کا جانور نہیں تھا لیکن انہوں نے حج کا احرام باندھا تھا۔ جن صحابہ کے ساتھ ہودی کا جانور نہیں تھا ان میں امہات المومنین بھی تھیں، چنانچہ انہوں نے مطلق احرام جو ہے وہ باندھے تھے، اور پھر حضرت کے ارشاد پر اپنے احراموں کے لیے عمرے کی نیت کر لی تھی، یا انہوں نے تمتو کے احرام باندھے تھے۔ البتہ حضرت عائشہ نے احرام نہیں کھولا کیونکہ انہوں نے عمرے کے بعد حج کی نیت کر لی تھی۔ جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے بیان کیا ہے جن لوگوں نے طواف و سعی کرنے کے بعد احرام کھول دیے تھے ان میں حضرت کی صاحبزادی بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھیں، کیونکہ وہ اپنے ساتھ قربانی کا جانور نہیں لائی تھیں۔ اسی طرح حضرت ابو بکر کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھی۔ اچھا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا احرام تو کھول دیا، حضرت علی کرم اللہ وجہ وہ تو یمن سے آ رہے تھے، جب وہ بی بی فاطمہ کے پاس آئے تو بی بی فاطمہ کو تو نہیں پتا تھا نا کہ حضرت علی نے کیا نیت رکھی ہے اور شوہر اتنے عرصے کے بعد آ رہا ہے، تو بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا وہ تو احرام میں نہیں تھیں ابھی، وہ تو احرام کھول چکی تھی۔ وہ بنی صبرین تیار ہوئیں اپنے شوہر کے لیے، زرد رنگے کپڑے پہن کر اور آنکھوں میں سرما لگایا۔ حضرت علی جب داخل ہوئے تو حضرت علی تو قران میں تھے، تو حضرت علی نے جب بی بی فاطمہ کو یوں بنے سورے دیکھا تو اب میاں بی بی کو ایک دوسرے کی طرف ملان تو ہوتا ہے نا، اب حضرت علی کرم اللہ وجہ جلال میں آ گئے۔ انہوں نے بی بی فاطمہ سے کیا یہ تم کیا کر رہی ہو، میں حالت احرام میں ہوں اور تم بن سور کے بیٹھی ہو، کہ میاں جو ہے وہ بی بی کی طرف پھر اٹریکٹ ہوتا ہے۔ تو حضرت فاطمہ نے کہا آپ بگڑتے کیوں ہیں، آپ ناراض کیوں ہوتے، حضور نے مجھے حکم دیا ہے۔ حضرت علی فوراً حضور کے پاس آئے اور کہا کہ فاطمہ تو ایسا کرتی ہے، حضور نے کہا فاطمہ صحیح کہتی ہے، دیکھو ہوا یہ ہے کہ وہ یوں نکلی تھی، ہودی کا جانور نہیں تھا، اللہ نے قرآن اتارا تو ہم نے پھر ان کو اجازت دی کہ جو ہودی کا جانور نہیں رکھتے وہ احرام سے عمرے کے بعد باہر آ جائے، اور جو رکھتے ہیں وہ نہ آئے، تو وہ اس لیے باہر آ گئے۔ تو یہی وجہ ہے کہ فاطمہ جو ہے اپنے تمہارے لیے تیار ہو کے بیٹھی، کہ اسے تو نہیں خبر تھی کہ تم کیوں آ رہے ہو اور تم نے کیا نیت کی ہے۔ تو علی وہ ٹھیک کہتی ہے میں نے ہی اس کو حکم دیا تھا۔ اچھا، حضرت سراقہ ابن مالک نے حضور سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، کیا ہمارے لیے تمتع کا یہ حکم صرف اسی سال کے لیے یا ہمیشہ کے لیے؟ تو آپ نے اپنی انگلیاں آپس میں پیوست کر کے فرمایا نہیں ہمیشہ کے لیے ہے، حج میں عمرے کو قیامت تک کے لیے اسی طرح داخل کر دیا گیا ہے۔ ایک روایت کے مطابق آپ نے اپنی انگلیاں ایک دوسرے میں پھنسائیں اور دو مرتبہ فرمایا کہ اس طرح عمرے کو حج میں داخل کر دیا گیا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔
अच्छा हजरत का जो ये जवाब है ना, उम्रे को हज में दाखिल कर दिया गया है, इससे मालूम होता है कि पूछने वाले की मुराद यहाँ तमत्तो से हकीकत में तमत्तो नहीं है बल्कि किरान का अहराम है, क्योंकि तमत्तो हकीकत यह है कि उम्रे के अरकान से फारिग होकर हज के अहराम की नीयत कर ली जाए। मगर बाज सहाबा की रिवायत है कि हुजूर ने सई के आखिरी फेरे के बाद मरवा की पहाड़ी पर यह इरशाद फरमाया था, अगर मैं अपने मामलात में आजाद होता तो पीछे न हटता, मैं हुदी लेकर न आता और अपने अहराम को उम्रे का कर लेता, लिहाजा तुम में जिसके पास हुदी के जानवर न हो वो हलाल हो जाए और अहराम को उम्रे का कर ले। ये सुनकर हजरत सुराका खड़े होकर पूछने लगे कि या रसूल अल्लाह, यह हुक्म सिर्फ इसी साल के लिए है या हमेशा के लिए? लिहाजा सुराका के सवाल से मालूम होता है कि तमत्तो से इनकी मुराद हकीकत में तमत्तो का अहराम ही है, मगर फिर हुजूर का इस पर यह जवाब मुनासिब हाल नहीं रहता कि मैंने उम्रे को हमेशा के लिए हज में दाखिल कर दिया है, लिहाजा मुराद यही हो सकती है कि चूंकि अहराम हज की नीयत को बदल कर अहराम उम्रे की नीयत कर ली गई, इसलिए अहराम हज के बावजूद उम्रा ही अदा हुआ। यह मुराद लेने की वजह यह है कि इससे सारी तफसील के मुताबिक हुजूर ने यही हुक्म दिया था कि जिन लोगों के पास हदी के जानवर नहीं है और उन्होंने हज का एहराम बांधा है, वो लोग अपने एहरामों की नीयत तब्दील करके इन्हें उम्रे का एहराम कर लें। इस बारे में शाफई फुकहा ने यह जवाब दिया है कि हज की नीयत को फिस्क करके उम्रे की नीयत कर लेना फकत इसी साल के लिए सहाबा की खसूसियत थी, यानी यह हुक्म सिर्फ इसी साल के लिए सहाबा के लिए खास था, ताकि जमाने जाहिलियत का एक अकीदा था उसकी मुखालिफत हो जाए। कि जमाने जाहिलियत में अरबों का अकीदा था कि हज के महीनों में उम्रे को करना वो हराम कहते थे और ऐसा करने से बड़ी बुराई समझते थे। यही कौल इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफई और सल्फ खल्फ के तमाम जमहूर उलमा का है। तो इंशाअल्लाह ताला कुछ और तफसीलात रहती हैं, फिर उनको अगले दर्स में जमा करेंगे। फिर इंशाअल्लाह ताला एक दर्स जो है वो उस खुतबा मुबारका पर होगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।